सो दुनिया के मामलात पे अगर जितनी हमें टेंशन है, काश इतनी ही टेंशन आखिरत के मामलात पे होती तो मामला बड़ा मुख्तलिफ होता. सो दीज आर द 5 रीजंस. अच्छा, नंबर 6, becoming engrossed and obsessive about oneself is also sign of weak faith. When you're all about me and me, कि मुझे मिल जाए, मैं ये कर लूँ, मेरी बात होनी चाहिए, और सेल्फी कल्चर तो आपको पता है नार्सिसिज्म एक डिसऑर्डर है. एंड साइकोलॉजिस्ट आर डिक्लेयरिंग दिस एज अ डिजीज. इस सेल्फी का जो कल्चर है, बात बात पे सेल्फी लेना, खाना खाने के सेल्फी लेना. एक है कभी कभी ले ली, चले उसमें कोई हर्ज नहीं है. खाना खा रहे हैं सेल्फी ले ली, कहीं गए हैं सेल्फी ले ली, ट्रैवल कर रहे हैं सेल्फी ले ली, चले लेकर रख ली, ये तो समझ में आता है. लेकिन नहीं, इंस्टा पे लगानी है, फेसबुक पे लगानी, सबको शो करना है, वीडियो बना के शो करना है. इससे डोपामीन किस लेवल पे बढ़ता है मैं आपको कभी समझाऊंगा, फिर इंसान बच जाएगा. डोपामीन मैसिव लेवल पे रिलीज होता है जब बंदा अपनी तारीफें सुनता है, एप्रिसिएशन होती है जब बंदे की. तो दिस इज साइन ऑफ वीक फेथ. जो ज़्यादा फेथ वाले हैं उन्हें कोई सरोकार नहीं है, मशहूर होना उन्हें कोई पसंद नहीं है. हमें कोई ज़रूरत नहीं है अभी सब्सक्राइबर्स की या लाइक्स की. बस जो ठीक है, जैसे काम चलता है अल्लाह ताला चला रहे हैं, बाकी इज्जत देने वाला अल्लाह ताला, ये सोच होनी चाहिए. सो people who have weak faith, they will try to gain respect, they will try to get famous, और उसमें फिर जिल्लत बहुत ज़्यादा होती है. लोग क्वेश्चन करते हैं, आई वॉन्ट टू बी एन एक्टर, आई वॉन्ट टू बी अ सिंगर. अभी रिसेंटली एक मैट्रिक के स्टूडेंट है, उनका मैसेज आया हुआ था, उनके बड़े भाई ने कहा इनसे बात करें, इनको थोड़ा काउंसल करें. ही वांटेड टू बी अ सिंगर, और उनका जो फेवरेट है आतिफ असलम थे. तो वो पता नहीं कहाँ से उन्हें पता लगा. मैंने कहा आपको गलत फहमी हुई है. वो कहते हैं कि मैंने सुना आप भी पहले मीडिया में थे, तो मेरी आतिफ असलम से मुलाकात करा दो. तो मैंने कहा अगर मैं होता भी तब भी ना कराता, लेकिन मैं नहीं हूँ मीडिया में. तो मैंने फिर उसको थोड़ा सा समझाने की कोशिश की, वाई डू यू वांट टू बिकम अ सिंगर. तो उसने कहा मैं बहुत अच्छा गाता हूँ, मेरे अंदर टैलेंट है, टैलेंट को उभारना चाहिए. मैंने कहा चलो अच्छा गाना, और अगर तुम सही गाते हो, अच्छे लिरिक्स गाते हो, वो एक अलग बात है, अच्छा गाना. लेकिन जिस इंडस्ट्री में तुम जाना चाह रहे हो, उस इंडस्ट्री को तुम जानते हो, वहां पर किस तरह ऊपर आना पड़ता है. कभी सेलिब्रिटीज से तुम मिले हो, हाउ मच दे सेक्रीफाइस इन द नेगेटिव सेंस. लिटरली सबसे पहले तुम्हें अपनी हया सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी, तुम्हें लिटरली अपनी आखिरत को सेल करना पड़ेगा. बिकॉज यू हैव टू गो टू द पार्टीज में नहीं जाओगे, मशहूर कैसे होगे, ऊपर कैसे आओगे. और फिर पार्टीज में जाते हुए जब बगल में जो है वो गर्लफ्रेंड नहीं होगी, तो फिर कैसे तुम रिकग्नाइज होगे. फिर तुम्हें कितनी फजूल खर्चियाँ करनी पड़ेंगी, कितने तुम्हें फोटोग्राफर्स हायर करने पड़ेंगे. फिर तुम्हारा कट थ्रोट कंपटीशन ऐसे लोगों से होगा जो तुम्हें गिराने की कोशिश करेंगे. ऐसे ही तो सेलिब्रिटीज इतने स्ट्रेस में नहीं होते ना, दे आर इन अ मेस एक्चुअली. सो people want to become famous but they don't know the price of fame. सेलिब्रिटी बनना चाहते हैं, लेकिन सेलिब्रिटी बनने की प्राइस उन्हें नहीं पता है. मैरिलिन मॉनरे ऐसी खुदकुशी नहीं की उसने एक लेटर लिखा था सुसाइड करने से पहले, वो पढ़ने से ताल्लुक रखता है. द प्राइस ऑफ बिकमिंग अ सेलिब्रिटी इज नॉट वेरी लाइट, इट्स वेरी हैवी प्राइस. तो ये हमारी यूथ को समझना चाहिए कि जिस इंडस्ट्री का वो हिस्सा बनना चाह रहे हैं, वो इंडस्ट्री बहुत डेंजरस है, खतरनाक वे ऑफ लाइफ. सो 6 reasons. Number 7, feeling too lazy to do good deeds. और ये पिक्चर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि जब आपके अच्छे अमाल करने का दिल ही ना करे, आप लेजीनेस फील करें. अजान हो गई है, आपको पता है नमाज है, लेकिन आप उठ जाएं, बट बिल्कुल जब वो मौलवी साहब सलाम फेरने लगे तब आप मस्जिद में कदम डाल दें, या जानबूझ के प्लान बना के कि ये इशा की पहली 2 रखते गुजरने दो, ज़रा लंबी होती हैं, आखिरी 2 ज्वाइन कर लूँगा, तिलावत हो जाए, आखिरी 2 में एंटर हो जाऊँगा. सो दिस इज़ लेजीनेस. नमाज तो हो जाएगी, बट ऑब्वियसली उस नमाज का आपको फ़ायदा नहीं है. एंड देन फीलिंग लेजी टू डू गुड डीड्स. आपको पता है कि एक जगह लेक्चर हो रहा है, एक जगह अच्छी चीज़ हो रही है, बट यू फील लेजी. बट जैसे आपको पता लगे एक जगह कॉन्सर्ट हो रहा है, एक जगह जो है फुटबॉल मैच हो रहा है, तो आप वहाँ पहुँच जाएँ. दिस इज साइन ऑफ वीक फेथ, और इसको करेक्ट कैसे करना है इंशाल्लाह वी विल बी डिस्कसिंग. नंबर 8 एंड वेरी इंपॉर्टेंट, डिसलाइकिंग द सुन्ना. व्हेन यू लव एवरीथिंग बट सुन्ना, इट इज साइन ऑफ वीक फेथ. एंड लिटरली पीपल डिसलाइक द सुन्ना. दे क्लेम कि आई लव रसूल अल्लाह बट दे डिसलाइक द सुन्ना. कितना आप कह लें कि मुतजाद रवैया है
کہ منہ سے کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں، بٹ جب سننا کی بات آتی ہے تو دے ڈس لائک اٹ۔ فار ایگزامپل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ غصے کو برداشت کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ جو آپ کے ساتھ برا کرے کوشش کرو اس کے ساتھ احسان کرو، اس کے ساتھ کائنڈنس شو کرو۔ لیکن جب یہ مثالیں ہم دیتے ہیں نا لوگوں کو، تو وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کل کے بچے ہیں، ان کو کیا پتا، پریکٹیکل کچھ اور ہوتا ہے، یہ ایسے ہی باتیں کر رہے ہیں سننا کی اور امپریکٹیکل باتیں کر رہے ہیں، اصل میں دنیا میں ایسے نہیں ہوتا، اصل میں دنیا بہت بری ہے، بہت گندی ہے، لوگ بڑے دھوکے باز ہوتے ہیں، آپ کو بھی تھوڑا 2 نمبر بننا پڑتا ہے۔ اب یہ بات وہ بڑی کیئرلیسلی کر دیتے ہیں کہ آپ کو بھی 2 نمبر تھوڑا بننا پڑتا ہے، لیکن اس بات کا انڈائریکٹ مطلب یہ ہے کہ آئی ڈس لائک دا سننا، ہے کہ نہیں ہے؟ یہی کہہ رہا ہے نا وہ انڈائریکٹلی کہ آئی ڈس لائک دا سننا، سننا از ناٹ پریکٹیکل، وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں انڈائریکٹلی۔ تو سننا سے نفرت کرنا، سننا کو ڈس لائک کرنا، سننا ویز کو ڈس لائک کرنا، ان کا مذاق اڑانا، ان لوگ کا مذاق اڑانا جو سننا پر عمل کر رہے ہیں، these are some of the signs of hypocrisy and some of the signs کہ آپ میں ایمان کی بہت کمزوری ہے اور ایمان ریوائیو ہونے والا ہے۔ تو یہ ہم نے 8 سائنس پڑھے ویک فیتھ کے۔ دس واز اے ڈائگنوسس کہ ہم ڈائگنوز کریں کہ ویک فیتھ ہوتی کیا ہے۔ اب فیتھ پر میں ایک بڑی زبردست حدیث سنن ابن ماجہ کی آپ کو سناتا ہوں۔ بی ڈیواؤٹ اینڈ یو ول بی دا موسٹ پائس آف پیپل، مخلص ہو جاؤ تم نیک بن جاؤ گے۔ اس ایک حدیث میں پورا سمندر ہے، جیسے کہتے ہیں نا سمندر کو کوزے میں بند کر دیں، شاید یہ ہے محاورہ۔ کیسے؟ مخلص بننے سے کیا مراد ہے؟ جو بندہ اپنے آپ سے مخلص ہے وہ گناہ نہیں کرے گا، اسے پتہ ہے یہ فرسٹریشن کی طرف لے جاتی ہے چیز، اسے پتہ ہے کہ میں دیکھ تو سکتا ہوں لیکن دیکھوں گا تو میرا ہی نقصان ہے، وہ اپنے آپ سے مخلص ہے، اسے پتہ ہے میں کسی کے ساتھ برا کروں گا میرے ساتھ برا ہوگا، یہ ہوتا ہے مخلص ہونا۔ پھر وہ اللہ کے ساتھ مخلص ہے، جیسے وہ ماں باپ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، جیسے وہ کسی چاہنے والے کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اس طرح وہ اللہ کو بٹرے نہیں کر سکتا۔ وہ گناہ کرنے سے پہلے سوچتا ہے یہ بٹریل ہے اللہ کے ساتھ، وائی شوڈ آئی بٹرے مائی لارڈ، وائی شوڈ آئی بٹرے رسول اللہ، میں قیامت والے دن کیا چہرہ دکھاؤں گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ اخلاص ہے۔ تو مخلص ہو جاؤ تم نیک ہو جاؤ گے، اپنے اندر اخلاص لائیں اللہ رسول کے حوالے سے، اور سب سے بڑی بات اپنے ساتھ مخلص ہو جائے۔ جو بندہ اپنے ساتھ مخلص ہے وہ نیک بن جائے گا۔ بی کنٹینٹ اینڈ یو ول بی دا موسٹ گریٹفل آف پیپل۔ کنٹینٹ شو کرو، کنٹینٹنس شو کرو، کنٹینٹمنٹ شو کرو، خوشی شو کرو چیزوں کے اوپر، ضرورت سے زیادہ شکایت نہ کرو، تھوڑی بہت چلو چلتی ہے، حالات ایسے ہیں، لیکن ضرورت سے زیادہ انگریٹفل ہوں گے، ہر چیز پہ شکایت کریں گے، ہر چیز کو ریجیکٹ کریں گے، تو دس از ون آف دا سائنز آف ویک فیتھ۔ تو بی کنٹینٹ اینڈ یو ول بی دا موسٹ گریٹفل آف پیپل، شکر گزار بندے بن جاؤ۔ لو فار پیپل وٹ یو لو فار یور سیلف اینڈ یو ول بی اے بلیور، جو اپنے لیے چاہتے ہو وہ دوسروں کے لیے چاہو، بلیور بن جاؤ۔ اب اس سے مراد کیا ہے؟ ہم چیریٹی کرتے ہیں لیکن ہم پتہ ہے کون سی چیز چیریٹی کرتے ہیں؟ جو بوسیدہ ہو چکی، جو یوز میں نہیں ہے، ہم کہتے ہیں اب اس کو چیریٹی کر دیں۔ تو یہ تو وہ بات نہ ہوئی کہ لو فار ادرز وٹ یو لو فار یور سیلف۔ Similarly, when you wish that no one bullies you, why will you bully others? When you wish no one hurts you, why will you hurt others? تو ایمان والا وہی چاہتا ہے دوسروں کے لیے جو اپنے لیے چاہتا ہے۔ Behave well with your neighbors and you will be a Muslim. اپنے نیبرز کے ساتھ اچھے ہو جاؤ، ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ، اور تکلیف پہنچانے کی بہت سی مراد ہے۔ اکثر محلوں میں، بحریہ میں تو چلیں ایسا نہیں ہوتا ہے، میں محلوں میں بھی رہا ہوں، اکثر محلوں میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ کوڑا اس کے آگے پھینک دیتے ہیں، لٹرلی گیٹ کے آگے تو نہیں لیکن اس کے قریب کوڑا پھینک دیتے ہیں، ملبہ پھینک دیتے ہیں، اپنی گاڑی ان کے آگے لگا دیتے ہیں، کیاری میں یا گیٹ کے آگے لگا دیتے ہیں، اس سے تکلیف ہوتی ہے اگلے کو۔ تو اس لیے نیبرز کے ساتھ اچھا رہنا بہت ضروری ہے۔ لاف لیس، یہ یوتھ کے لیے پرٹیکولرلی، لاف لیس فار ٹو مچ لافٹر ول ڈیڈن دی ہارٹ، کم ہنسو کیونکہ ضرورت سے زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا۔ یہ ہے سب سے بڑا ایشو ہماری یوتھ کا۔ آل دا ٹائم واچنگ میمز، فیس بک پہ 90% پیجز میمز کے جوائن کیے ہوئے، میمز کی ایپس چل رہی ہیں، اور وہ فضول قسم کے لوگ یوٹیوب پہ جو وی لاگز بنا رہے ہیں، اب میں نام کیا لوں، نسرین اور پتہ نہیں کیا کیا، مطلب
ہر وقت یوتھ کو شغل میلے میں لگایا ہوا ہے, ہر وقت ہنسانے میں لگایا ہوا ہے. تو کہاں یوتھ نے امپریس ہونا حدیث سے اور قرآن سے, جب ان کا اٹھنا بیٹھنا, ان کا دیکھنا سننا ہی ہر وقت میمز ہے, ہر وقت ان لوگ کو سننا ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ the heart will be definitely dead. That's why they are searching for entertainment in everything. ہر چیز میں شغل ہونا چاہیے, جب تک شغل نہیں ہے مزہ نہیں آتا. تو دین میں شغل نہیں ہے. اگر آپ قرآن میں انٹرٹینمنٹ ڈھونڈ رہے ہیں تو قرآن میں انٹرٹینمنٹ نہیں ہے, قرآن میں تو بشارت ہے اور قرآن نے ڈرایا ہے. تو ہماری یوتھ کا انفارچونیٹلی مزاج ہی ایسا بن رہا ہے کہ نہیں, شغل ہونا چاہیے ہر چیز میں. سو پلیز بی ویئر, یو کین ہیو فن, یو کین واچ میمس, دیر آر سم گڈ میمس, بندہ انجوائے کرتا ہے ان میمس کو. ہمارا یوتھ کلب کا ایک گروپ ہے واٹس ایپ پہ, ہم بہت میمس شیئر کرتے ہیں. جو بھائی سامنے بیٹھے جو ریکارڈ کریں اس وقت, انہیں پتہ ہے. تو ہم بھی انجوائے کرتے ہیں, وی میک میمز آن ایچ ادر, ہم مائنڈ نہیں کرتے. بٹ ظاہر ہے کہ وہاں پر ریمائنڈرز بھی شیئر ہوتے ہیں, not only memes, we also remind each other. So there should be a balance.